ایک ज़माने में ज़राए अबलाग़ का वाहिद तरीका ख़त किताबत था और अब वक्त बदल गया है। ख़त किताबत की जगह टेलीविज़न आया, फिर सोशल मीडिया आया। अब ये जो सारी चीज़ें हैं ये मीडिया हो चुका है, आज का मॉडर्न मीडिया जिसे हम कहते हैं, न्यू मीडिया। अब तो एक और टर्म आई है, न्यू मीडिया जी। बिल्कुल बिल्कुल। अब मीडिया जो है वो माशरे को बिगाड़ने का और संवारने का दोनों तरीके से अहम किरदार अदा कर रहा होता है। इस्लामी तालीमात के फ़रोग़ के लिए मीडिया क्या किरदार अदा कर रहा है, मीडिया के ज़रिए इस्लामी तालीमात के मुताबिक माशरे की तरक्की किस तरह मुमकिन है, और ख़ासकर ड्रामों के ज़रिए माशरे में क्या मस्बत और मनफी तब्दीलियाँ आ रही हैं, इस हवाले से हम बात करेंगे। हमारे साथ मुफ्ती ए.आर. रहमान साहब मौजूद हैं, सोशल स्कॉलर हैं और ह्यूमन राइट्स के हवाले से काम करते रहते हैं, इंटरफेथ हार्मनी के हवाले से काम करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। कैसे हैं जनाब? ठीक ठाक? अल्हम्दुलिल्लाह। बहुत शुक्रिया ज्वाइन करने के लिए। आपका अपना, वैसे अभी तक आपने जितना देखा टीवी, मीडिया, न्यूज़, ड्रामे, आपको क्या लगता है क्या असरात इनके पड़ रहे हैं हमारी कौम पर या लोगों पर? हर चीज़ के दो पहलू होते हैं। हदीस पाक में लिखा है इन्नल बयान लसिहरा, बेशक बाज़ गुफ्तगू और बयान वो जादू की तरह असर करते हैं। और हर बात के मुस्बित पहलू भी होते हैं, नेगेटिव पहलू भी होते हैं। अभी तक जो मैं देख रहा हूँ वो अगरचे माशरे की जो हक़ाइक़ हैं वो सामने ला रहे हैं, लेकिन उसका जो एक सलूशन है रिलीजियस पॉइंट ऑफ व्यू से, जो एक खुशियाँ हैं, जो आसानी है, जो एक उम्मीद की बात की जाए तो वो नहीं ओवरऑल हो रही, जिसकी वजह से माशरा मनफी की तरफ जा रहा है। मसलन जब भी कोई सीन दिखाया जा रहा होता है, ड्रामों की स्पेसिफिकली अगर हम बात करें, स्लिपिंग कोई करते हैं, किसी के चेहरे पर मारते हैं, किसी का जिनसी इस्तेसाल हो रहा है, किसी की जान ली जा रही है, इसकी वजह से भी काफ़ी माशरे में नुकसान हुआ है। अगरचे इसका पॉजिटिव पहलू में मैं अर्ज़ करना चाहता हूँ कि हज़रत अली करमल्लाहु इरशाद फरमाते हैं कि हर वक्त बाखबर रहना मोमिन की निशानी है। और हज़रत फ़ारूक रज़ी अल्लाह अन्हु फरमाते हैं मुझे इस फितने और आजमाइश का खौफ है कि लोग जो है मुसलमान ख़ास तौर पर उलमाए कराम हालात से पूरे बाखबर ना रहकर फितने और आजमाइश में मुब्तला हो जाएं। तो यकीनन मैं इस आजमाइश में भी देखता हूँ। तो आजकल क्या आपको लगता है कि हमारे जो उलमाए कराम हैं वो मुकम्मल तौर पर बाखबर हैं, और फिर वो जो खबरें उनको मिल रही होती हैं वो चूँकि हमारे न्यूज़ मीडिया से मिल रही होती हैं, तो हमारा न्यूज़ मीडिया भी हमें पता है किस तरह काम कर रहा होता है, तो ये तो क्या कसूर दोनों तरफ से है थोड़ा थोड़ा, और दोनों में क्या क्या तब्दीलियों की ज़रूरत है? यकीनन ये बड़ा अहम सवाल है। कहते हैं कि आलिम है वो जिसकी सोच पूरे आलम पे हो। क्योंकि तिरमिज़ी शरीफ की रिवायत है कि एक आलिम की मौत पूरे आलम की मौत, क्योंकि उसकी सोच पूरे आलम पे चल रही होती है। तो कम किस्मती से ऐसा ज़रूर है कि एक आम जो एक आलिम है उसकी सोच एक हद तक है, अपनी मस्जिद तक है, अपने घर तक है, या एक महल्ले तक है। बहुत कम ऐसे स्कॉलर हैं जिनकी पूरे वर्ल्ड व्यू नहीं है। तो क्योंकि हमारा दीन पूरा आफाकी है, हमें हर इंसान की जगह पे जाके उसकी शोबे को जाके देखना कि उसकी शोबे का दीन को ज़िंदा करना। बल्कि बुज़ुर्गों ने तो यहाँ तक लिखा है कि जहाँ से ईमान की सरहदें ख़राब होती हैं उन्हीं सरहदों का तयन करके वहीं से ईमान का और रूहानियत का और पीस का काम शुरू किया जाए। अच्छा। जी, तो हम महदूद हैं जिसकी वजह से बहुत नुकसान हो रहा है। तो हमें जो है ना अब अगर आगे बढ़ना है और खुशियाँ देते हुए बढ़ना है। क्योंकि आपने ड्रामों पर बहुत ज़्यादा स्टडी की हुई है, तो उसके हवाले से थोड़ा सा हमारे नाज़रीन को गाइड करें कि अब एक ड्रामा आ रहा है टेलीविज़न पर, उसके अंदर ज़ाहिर है एक हीरो भी होगा, एक विलन होगा। विलन जो है वो आपको नेगेटिव के हवाले से बता रहा होगा, हीरो जो है वो पॉजिटिव कैरेक्टर के तौर पर सामने आ रहा होगा। इन दोनों की एक टसल होगी और आखिर में अमूमन ये होता है कि वो जो हीरो है, जो पॉजिटिव साइड है, वो जीत जाती है। लेकिन फिर भी हमारे माशरे पे लोग क्यों कह रहे हैं कि जी ड्रामा तो बड़ा नेगेटिव है और हर चीज़ बड़ी नेगेटिव हो गई है? उसमें से क्या वो पॉजिटिव मैसेज ले नहीं पा रहे या सही तरीके से डिलीवर नहीं हो पा रहा? ये बड़ा खूबसूरत सवाल है आपका। ऐसा है कि दोनों तरफ कमी हुई है। एक तो इंसानी फितरत है, जब उसकी तरबियत नहीं की जाती तो वो मनफी चीज़ को जल्दी कबूल कर लेते हैं। तो हमारे माशरे में ओवरऑल ऐसा निज़ाम नहीं है तरबियत का, तालीम का है और तरबियत का नहीं है, शऊर का नहीं है। और दूसरा ये है जैसे आपने ज़िक्र किया कि जो विलन होता है वो आखिर में अपने आप को तौबा की तरफ ले आता है, इस्लाह की तरफ ले आते हैं, तो ये और मज़ीद पहलू इसका बेहतर हो जाता है। तो ये हमारे यहाँ वो दिखाया नहीं जाता। उसको तो सज़ा ही मिलती है, अगर मिलती है तौबा इस्लाह की तरफ तो वो कभी नहीं आता। अगर हम मुश्किल है जी, अगर उसके पहलू में ये तौबा इस्लाह की तरफ वो खुद से कबूल कर ले, रियलाइज़ कर ले, तो इससे माशरे में बहुत खूबसूरत तस्वुर चला जाएगा। क्योंकि मैं कुरान पाक की एक खूबसूरत आयत कोट करना चाहता हूँ। फरमाया इल्ला मन ताबा, जो तौबा करता है, व आमन व आमिला सालिहा। बल्कि पूरी बात यूँ है कि जैसे हमारे यहाँ गैरत के नाम पर कितला नुकसान होता है,
ایک خاتون تھی مسجد نبوی کے باہر کھڑی ہوئی تھی اور حضرت ابو ہریرہ آئے اور کہا کہ مجھے سوال پوچھنا ہے. بتایا فرمایا کیا بات ہے؟ عرض کیا کہ مجھ سے گناہ ہوا, ایک بچہ ہوا, میں نے اس کو جان سے اس کو ختم کر دیا. تو وہ بڑے حیران ہو گئے, اوہو آج آپ نے ڈبل گناہ کیا. تو وہ کانوں کو ہاتھ لگاتے ہوئے حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ چلے گئے. تو کہتے ہیں رات کو مجھے نیند نہیں آئی کہ وہ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے سوال پوچھنے آئی تھی اور میں نے اس کو ایسا کہا, وہ تو مایوس ہو گئے, وہ کہیں نقصان نہ دے دے اپنے آپ کو کہ میری تو کوئی کفارہ نہیں ہے. صبح نماز کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس حاضر ہوئے اور آپ نے فرمایا کہ سارا قصہ بیان کیا. تو آپ نے فرمایا ابو ہریرہ یہ آپ نے آیت نہیں سنی, الا من تاب, جو توبہ کرے, وآمن وعمل صالحا, اور نیک عمل کرنا شروع کر دے, فاولئک یبدل اللہ سیئاتہم حسنات, اللہ تعالیٰ تبدیل کر دے گا اس کے گناہوں کو نیکیوں میں. تو ابو ہریرہ فرماتے ہیں کہ بس میں مدینہ کی مارکیٹوں میں آواز لگاتا پھر رہا تھا کہ وہ خاتون کہاں ہے جو کوئی اس نے سوالات کیے تھے. پورا دن اس خاتون کو ڈھونڈتے رہے, آواز لگاتے, اور پھر شام کو دیکھے وہی خاتون مسجد نبی کے باہر کھڑی ہے. تو یہ بات ہے کہ ہمیں اصلاح کی طرف بھی ہمیں جو خوبصورت پہلو ہے وہ دینے ہیں. کچھ چیزیں ایسی ہوتی ہیں جو ڈرامے یا میڈیا ہائی لائٹ کرتا ہے جو معاشرے میں ہو رہی ہوتی ہیں لیکن کم ہو رہی ہوتی ہیں. ان کا اتنا پیمانہ بڑا نہیں ہوتا کہ آپ ایک گھر میں وہ چیز ہوئی ہے تو آپ 22 کروڑ عوام کو وہ چیز لازمی دکھائیں تاکہ ان کے ذہن میں آ جائے. تو سوال میرا یہ ہے کہ رشتوں کا جو وقار ہے, مطلب ایک باپ کا, سسر کا, دیور کا, جیٹھ کا, ان رشتوں کے حوالے سے جو ڈرامے بنتے ہیں یا جو اس وقار کو ایک طرح سے چیلنج کرتے ہیں, یا وہ یہ دکھاتے ہیں کہ بھئی جیٹھ نے اپنے بھائی کی بیوی کے ساتھ کوئی اس قسم کا رشتہ رکھا ہے, اب یہ کسی گھر میں ہوتا ہوگا, 22 کروڑ عوام کے گھر میں نہیں ہوتا, تو کیا یہ چیز کرنا ٹھیک ہے؟ دیکھیے چیزوں کو اصل میں کہ وہ چھوٹی برائی کو آپ پوری قوم کو دکھا دیں. ایک تو یہ ہے کہ جب بھی اس طرح کی کوئی چیز سامنے لائی آتی ہے تاکہ لوگوں کو اویئر کرنے کے لیے تو لوگ باخبر ہو جائیں, لیکن اس کے جو مثبت پہلو ہیں اصلاح کے, اور ان کے کیونکہ پوری قوم دیکھ رہی ہوتی ہے, ہر طرح کے لوگ دیکھ رہے ہوتے ہیں, وہ ضرور مینشن ہوتے چلے جانے چاہیے. مثلا میں نے ایسے کئی ڈرامے دیکھے جس میں یہ ہوا کہ کوئی ایسے منفی جملے ادا ہو رہے ہوتے ہیں اور جس سے لوگوں کی دل آزاری ہو رہی ہوتی ہے, باقی مذاہب کے لوگوں کی دل آزاری ہو رہی ہوتی ہے, اور وہ بڑا ہمارے معاشرے کی بڑی غلط عکاسی پورے ورلڈ میں جا رہی ہوتی ہے. لیکن ریلیجیس حوالے سے اگر ساتھ اصلاح کا پہلو بھی ساتھ ساتھ چل رہا ہو تو اس خوبصورت جو ہمارے اس معاشرے کی جو اقدار ہیں وہ اچھے طریقے سے نمایاں ہو سکتی ہیں پورے ورلڈ میں. اچھا, اب یہ جو سوال شفا نے کیا وہ بڑا اہم ہے, کیونکہ بہت مرتبہ ہم یہ کہتے ہیں کہ وہ برائی تو ایک جگہ پر تھی لیکن چونکہ ہم نے اس کو سب کے سامنے لا کر پیش کر دیا تو وہ پھیلنے میں اس نے زیادہ کردار ادا کیا, نارملائزیشن کا کردار ہو گیا. اور پھر یہ بھی ہوا ہے نا کہ ہمیں تو جو دین ہے وہ یہ تعلیم دیتا ہے کہ برائی کو چھپاؤ, تو عیبوں پر پردہ ڈالو, سب کے سامنے لے کر پیش کر دیں, اگر تو غلط نہیں, اور سمجھانے کے لیے بھی آرام سے سمجھاؤ, دنیا کے سامنے اس کو نہ ذلیل کر کے سمجھاؤ. یقیناً اس کو بالکل بڑا خوبصورت بات کی آپ نے اویس بھائی کہ ایک تو برائی کو چھپاتے ہوئے اصلاح کرنی ہے, چھپاتے ہوئے, نہ کہ اس کو اوپن کر کے. بلکہ حدیث پاک میں لکھا ہے کہ ایک سود کتنا برا گناہ قرار دیا گیا ہے, بدترین سود کیا ہے کہ کسی کی انسان کی انسلٹ کرتے ہوئے اصلاح کرنا. اللہ اکبر. تو یہ ہمارے معاشرے میں اس کا بڑا جو ہے ایک غلط کانسیپٹ آ گیا, تو لاشعوری طور پر لوگ جو ہے اس کو قبول کر رہے ہوتے ہیں. تو جبکہ دین میں ابھی جیسے کرونا کے حالات چل رہے ہیں, لوگ ویسے ہی فرسٹریشن کا شکار ہیں, تو اب اس میں ہم اس طرح کے حالات دکھاتے ہیں لیکن اس کا سلوشن نہیں دے رہے ہوتے دین کے حساب سے, تو اس سے جو ہے بڑا منفی. حدیث پاک میں لکھا ہے بشروا ولا تنفروا, اتنی خوشخبریاں پھیلائیے کہ معاشرے سے نفرتیں ختم ہو جائیں. اور ہم کم قسمتی سے ہم لوگ مذہب کے نام پر, لسانیت کے نام پر ہم لوگ اتنی نفرتیں بکھیر رہے ہوتے ہیں کہ خوشخبریاں ختم ہو رہی ہیں. اسی طرح فرمایا کہ یسروا ولا تعسروا, کہ اتنی آسانیاں بانٹیے کہ مشکلات ختم ہو جائیں. لیکن کم قسمتی سے ہم لوگ جو ہے نا ہر مذہب کے نام پر, لسانیت کے نام پر, صوبائیت کے نام پہ جو ہے ہم مشکلات کھڑی کر رہے ہیں. فائنلی میں یہ پوچھنا چاہوں گا کہ اگر ہم پاکستانی ڈرامہ اور انٹرنیشنلی جو کام ہو رہا ہے مسلم ممالک میں اس کو کمپیئر کریں تو ہم کہاں کھڑے ہوئے ہیں؟ ہم بہتر پوزیشن پہ اصلاحی نہیں ہیں, اور کیونکہ برائی کا ویسے ذکر کرنا بھی برائی کو پھیلانے کے برابر ہے. ٹھیک ہے, بالکل. اور جب تک ہم اس کا اصلاح کا پہلو سامنے نہیں لاتے تو یقیناً ہمیں جو بھی کوئی تلخ حقائق دکھا رہے ہیں تو آخر میں ویلن ہو یا کوئی بھی, تو آخر میں پازیٹیوٹی کی طرف اس کو لے کے جانا چاہیے. یہ فرض تو لوگوں کے لیے کیا آپ ریکمینڈ کریں گے, وہ کیا کریں میڈیا کو خاص طور پر ڈراموں کو دیکھتے ہوئے, ان کے ذہن میں کیا ہونا چاہیے؟ امید کا باعث بنے, جس کو کلام میں لکھا ہے کہ مایوسی کو کفر قرار دیا گیا ہے اور اس کو ظلم قرار دیا گیا. تو یہ امید ہر صورت
فرمایا نیکی ہوتی ہی ہمیشہ موٹیویشن سے ہے اور گناہ ہوتا ہے ہمیشہ مایوسی میں. ہاں بالکل, تو موٹیویشن جو ہے وہ پھیلانے کی ہمیں ضرورت ہے. بہت شکریہ ادا کریں گے مفتی صاحب, آپ کا وقت دیا آپ نے, اور واقعی یہ جو میڈیا ہے اس کا کردار بڑا اہم ہے. بالکل, تو ہم بھی جو یہاں پر بیٹھے ہوئے ہیں ہماری بھی کوشش یہ ہوتی ہے پازیٹیو. سمجھ سکتے ہیں کہ کیوں لوگ یہ کہتے ہیں کہ پرانے وقت کے ڈرامے, پی ٹی وی کے ڈرامے, آپ ان ڈراموں کو صرف کمپیئر کر لیں آج کے ڈراموں سے تو آپ کو واضح ہو جائے گا کہ کیوں لوگ یہ کہتے ہیں کہ اس ڈرامے کیوں نہیں کرٹیسزم ہوا کبھی حسینہ معین صاحبہ پہ, کیوں نہیں کرٹیسزم ہو گیا کبھی کسی پچھلے کسی رائٹر پہ, کیونکہ ان کے ڈراموں کی اور ایک بات تھی, الگ لیول تھا سکھانے کا بھی اور پرابلمز کو, برائی کو ہائی لائٹ کرنے کا بھی.